बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे 2 अहम केसेस के हवाले से। जराइम पेशा अनासर के ख़िलाफ़ CCPO लाहौर की जो कार्रवाइयाँ हैं वो बड़ी तेज़ी से सामने आईं और उसके बाद माफियाज पहुंच गए लाहौर हाई कोर्ट, और लाहौर हाई कोर्ट में जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ ऑपरेशन के हवाले से आज बड़ी अहम समाअत हुई है। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और जो CCPO लाहौर को अदालत ने ऑर्डर जारी किया है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ हम बात करेंगे मियां जवेद लतीफ़ जिन्होंने रियासत के साथ गद्दारी की थी। उनकी एक तो आज उनके जो जुडिशल रिमांड था वो ख़त्म हुआ था और उनको जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया, और दूसरी तरफ आज दरख्वास्त ज़मानत फ़ाइल की गई है और दरख्वास्त ज़मानत पर मुलज़म के वकला ने बहस की है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, और कैसे मैं ये समझता हूँ कि आज की इस समाअत के बाद जो है वो जवेद लतीफ़ की ज़मानत की कोई उम्मीद नहीं है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं, हम उसको जो है वो तफसील से मैं बयान करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जराइम पेशा अफराद ने के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन है उसके ख़िलाफ़ एक पिटीशन फ़ाइल की गई थी लाहौर हाई कोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट में ये कहा गया था कि ये जो बदमाशों की लिस्टें तैयार की जा रही हैं, या जो लाइसेंस मनसूख हो रहे हैं, या मंशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन है, या गैर कानूनी असला रखने वालों के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन है, या बदमाशों के ख़िलाफ़ और कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन है, तो ये CCPO लाहौर अपनी जो कानूनी जो हदूद हैं उनसे तजावुज़ कर रहे हैं और इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। ये गोगी बट एंड कंपनी की तरफ से ये दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी, और गोगी बट ने ना सिर्फ ये अदालत में चैलेंज किया था कि मेरे ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं उनको सामने लाया जाए, बल्कि ये भी कहा गया था कि मेरे ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन किया गया और जो छापे मारे गए हैं उसकी भी रिपोर्ट अदालत में सबमिट करवाई जाए। अदालत ने जब ये सारी तफसीलात सुनी और अदालत ने जब ये सारे मामलात को देखा, तो अदालत ने CCPO लाहौर को 10 दिन का टाइम दे दिया कि 10 दिन के अंदर अंदर आप रिपोर्ट सबमिट करवाएं। जो जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ ऑपरेशन है, गोगी बट के ख़िलाफ़ मुकदमात की तफसीलात और जो छापे मार कार्रवाइयाँ हैं उनकी तफसीलात 10 दिन के अंदर अंदर अदालत में सबमिट करवाई जाएँ। अब ये तो लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से आज 10 दिनों में जो है वो जवाब तलब कर लिया है, लेकिन उसका एक और असर पड़ा है, और वो CCPO लाहौर जो है उस बात पर डट गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने तो फैसला दे दिया है, हर दूसरे तीसरे दिन जो है वो किसी न किसी केस में CCPO लाहौर को तलब किया होता है। एक तफ्तीशी का काम है, तफ्तीशी के काम पे ASI अगर है तफ्तीशी, या सब इंस्पेक्टर है या इंस्पेक्टर है, उस मामले पर जो है वो CCPO लाहौर को तलब किया जाता है, IG को तलब किया जाता है, आए दिन DPO जो मुतलका ज़िला का DPO है उसको तलब किया जाता है। ये तो एक रूटीन बन गई है। अब जब जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई है, लाहौर से जराइम को ख़त्म करना है, लाहौर में माफिया को ख़त्म करना है, तो उसके लिए जो कार्रवाई करेगा तो वो सारी चीज़ें फिर आपके सामने हैं। उमर शेख का कसूर ये था कि उमर शेख स्ट्रेट फारवर्ड था, और वो स्ट्रेट फारवर्ड था। उसने ये भी बता दिया था कि हम इतनी मुश्किल से बंदा गिरफ़्तार करते हैं, अदालतें छोड़ देती हैं, जिस पर कासिम खान साहब ने बरहमी का भी इजहार किया था, रिकॉर्ड भी वो तलब किया था उनके इंटरव्यूज़ का, और उसके बाद उनको लाहौर से जाना पड़ा। CCPO लाहौर ग़ुलाम महमूद डोगर जो हैं ये एक मफाहमत पसंद, एक आप कह सकते हैं कि एक सॉफ्ट आदमी है, लेकिन आज वो भी हाथ खड़े कर गया है, और वो लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसलों की वजह से कि हम अगर जराइम माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हैं, हम छापा मारते हैं, हम कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हैं, तो उसके बाद हाई कोर्ट से हमें तलब कर लेती हैं, और हमारी जो है वहाँ पर जो है वो हमारे ख़िलाफ़ जो मामलात हैं वो चलना शुरू हो जाते हैं, और हमें मुख्तलिफ़ चीज़ों के जवाब देना पड़ते हैं। यही वजह है कि पंजाब हुकूमत की तरफ से CCPO लाहौर को कहा गया कि आप माल रोड से जो गैर कानूनी जो कब्ज़े हैं सरकारी इमारतों पर वो छुड़वाएं। तो उन्होंने कहा जी हम क्यों छुड़वाएं, हम छुड़वाएंगे कल यही चले जाएंगे हाई कोर्ट में, फिर हमें हाई कोर्ट बुलाएगी, हाई कोर्ट कहेगी आपने किस कानून के तहत ये कब्ज़े छुड़वाए हैं, तो फिर हम कहाँ जाएंगे, हम क्या करेंगे। हम तो हुकूमतों के ऑर्डर्स मानकर ये सारा कुछ करते हैं, लेकिन ऑनरेबल जो कोर्ट्स हैं वो इन सारे के सारे मामलात पर जब एक्शन लेती हैं तो फिर जवाब हमें देना पड़ता है, क्योंकि कुछ बातों पर कानून हमारा खामोश है, और कानून को बदलने का जो है वो हमारी माजी की हुकूमतों को कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि ये लेक्यूनाज रहें और उसकी बुनियाद पर जो माफियाज़ हैं वो अदालतों से रिलीफ लेते फिरें। इस वजह से CCPO लाहौर पीछे हट गए हैं। अब अभी तक तो ये मामला जो है वो ऐसे ही चल रहा है। अब ये आगे क्या CCPO लाहौर के साथ पंजाब हुकूमत अपने मामलात बेहतर करके क्या करती है, और फिर क्या चीफ जस्टिस साहब से कोई मुलाकात करके इन सारे मामलात के ऊपर देखा जाता है या नहीं देखा जाता, ये तो आने वाले दिन ही बताएंगे।
دوسری طرف غدار وطن اور ریاست کے غدار آج عدالت میں پیش ہوئے، اور عدالت میں پیش ہونے کے بعد یہ جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں ان کی عدالت میں ملزم کو پیش کیا گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ ان کے جو پہلے مجسٹریٹ صاحب تھے وہ ان کا تبادلہ کر دیا گیا تھا صابر حسین ڈار صاحب کا۔ آج جو مجسٹریٹ جن کو تعینات کیا گیا ہے جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں احسن رضا صاحب، ان کو جو ہے وہ آج ان کے سامنے ملزم کو پیش کیا گیا۔ ملزم کے حوالے سے عدالت نے کیونکہ جو چلان ہے اس کی رپورٹ طلب کی ہوئی ہے کہ چلان سبمٹ کروایا جائے تاکہ ملزم کے خلاف کیس آگے چل سکے۔ اس پر جیل حکام نے ملزم کو پیش کیا، اور جو احاطہ عدالت ہے وہاں پہ بڑی تعداد میں شیخو پورہ سے لیگی کارکنان آئے ہوئے تھے۔ آپ ان کو لیگی کارکنان کہہ سکتے ہیں یا ملازمین کہہ سکتے ہیں جویل لطیف کے، وہ آئے ہوئے تھے اور وہ وہاں پر نعرے بازی بھی کر رہے تھے۔ وہاں پولیس کے ساتھ ان کی ہاتھا پائی بھی ہوئی، ہنگامہ بھی ہوا، اور جب جویل لطیف کو پیش کیا گیا عدالت کے سامنے تو جو ہے وہ عدالت کو جیل حکام کی طرف سے بتایا گیا کہ ان کا جو ریمانڈ ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور ان کے ریمانڈ ختم ہونے کی وجہ سے ہم ملزم کو اب عدالت میں لے کر آئے ہیں۔ تو عدالت نے کہا کہ ان کا جو ریمانڈ ختم ہوا ہے تو اب آگے کیا کارروائی ہونی ہے، تو بتایا گیا کہ ان کو ایک تو ان کا جو جوڈیشل ریمانڈ ہے اس میں توسیع کی جائے، اور ساتھ تفتیشی افسر نے آج رپورٹ پیش کرنی ہے۔ پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ ملزم کے خلاف جو چلان ہے وہ اختتامی مراحل میں ہے، اور اس میں کچھ غلطیاں تھیں، اور ان غلطیوں کو ٹھیک کرنے کے لیے چلان ہم نے واپس تفتیشی افسر کو بھجوا دیا ہے۔ اس میں بہت جلد ہم چلان سبمٹ کروا دیں گے، اور ہم اس میں چلان جو ہے وہ ہم خود چاہتے ہیں کہ اس میں ایز سون ایز چلان ہم عدالت میں سبمٹ کروائیں۔ دوسری طرف جو تھے جویل لطیف نے کہا جناب میں عدالت سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں، میں عدالت کو کچھ گزارشات بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ جب بھی ملزم جیل میں ہوتا ہے تو وہ عدالت کی کسٹڈی میں ہوتا ہے، تو پھر عدالت نے ملزم سے بھی پوچھنا ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے، وہاں کوئی ایشو ہے، کوئی میڈیکل کو کھانے کا، یہ ہر جو بھی ملزم ہے وہ عدالت سے بات کر سکتا ہے۔ یہ ایک جرنل ایک وہاں پر جو ہے وہ ایک روٹین ہے۔ وہاں پر جویل لطیف نے کہا کہ میرے خلاف جو کیس کیا گیا ہے جناب یہ بڑی زیادتی ہو گئی ہے، اور مجھے میں ایک سیاسی کارکن ہوں، اور ایک سیاسی کارکن کو ایک جھوٹے کیس میں انوالو کیا گیا ہے۔ اگر کچھ لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے ادارے بدنام ہو رہے ہیں تو کیا ان لوگوں کو ان پر تنقید کرنا یا ان کی اصلاح کے لیے بات کرنا کیا کوئی غلط کام ہے؟ میں نے کوئی غلط بات کہہ دی ہے؟ میں پارلیمنٹ کا ممبر ہوں، میں اس ملک کی ترقی میں نے بڑا کردار ادا کیا ہے، اور اگر میں اس ملک کی بہتری کے لیے کوئی بات کروں گا تو کیا یہ میں نے غلط کیا ہے؟ اس پر پروسیکیوٹر نے جویل لطیف کو ٹوکا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ملک کی کون سی ترقی ہے کہ آپ ملک توڑنے کی بات کر رہے ہیں؟ آپ ٹھیک ہے آپ اداروں کے اوپر جو ہے وہ کریں، تنقید کریں۔ پروسیکیوٹر صاحب نے کہا کہ آپ کے جو باقی قائدین ہیں یا آپ کے جو باقی لیڈرز ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، کیا وہ اداروں کے اوپر تنقید نہیں کرتے؟ کیا وہ اداروں کے جو ہیڈز ہیں ان کے نام لے کر، چاہے وہ عدالتیں ہوں یا اسٹیبلشمنٹ ہوں، نام لے کر ان پر تنقید کرتے ہیں؟ کیا ان کے خلاف کبھی کوئی مقدمہ درج ہوا ہے؟ نہیں ہوا۔ وہ تنقید کرتے ہیں، کریں، ان کا حق ہے، رائٹ ٹو سپیچ ان کا حق ہے، لیکن جہاں یہ بات ہو کہ آپ ریاست توڑنے کی بات کریں اور آپ بنگلہ دیش بنانے کی بات کریں تو یہ تو کوئی ملک کی خدمت نہیں ہے، یا ملک کی ترقی کے لیے آپ کوئی کردار نہیں ادا کر رہے، یا آپ ملک کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کر رہے۔ یہ کون سا آپ اداروں میں جو ہے وہ اصلاح چاہتے ہیں، اور اصلاح کی بنیاد پر آپ نے یہ کیا ہے؟ خیر، اس کا کوئی جواب نہیں تھا ملزم جویل لطیف کے ساتھ، اور عدالت جو ہے وہ جو جج صاحب تھے وہ تنزیہ جویل لطیف کی طرف دے کے تنزیہ مسکرا رہے تھے، اور خیر عدالت نے 9 جون تک جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دی۔ دوسری طرف جو ہے وہ ملزم نے عدالت جو درخواست جو ہے وہ دائر کر دی، اور یہ درخواست دائر کی گئی سیشن عدالت میں، کیونکہ یہ ایسا کیس ہے کہ اس کی ڈائریکٹ، حالانکہ پوسٹ ارسٹ بیل میں جو کچھ کیسز ایسے ہیں ان کی جو درخواست مانت ہے وہ پہلے مجسٹریٹ کے پاس آتی ہے پھر سیشن کے پاس جاتی ہے، لیکن یہ کیونکہ ہینیس اوفینس ہے بغاوت کا، تو اس کی ڈائریکٹ جو پوسٹ ارسٹ بیل ہے وہ سیشن عدالت میں جانی تھی۔ تو ایڈیشنل سیشن جج صاحب جو ہیں
حفیظ الرحمان صاحب، ان کی عدالت میں درخواست ضمانت فائل کی گئی تھی جوید لطیف کی طرف سے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جوید لطیف کی جب عبوری ضمانت خارج ہوتی ہے پھر 14 دن کا ریمانڈ، اور وہ ریمانڈ ختم ہونے کے بعد جو ہے وہ اتنا عرصہ تک انہوں نے درخواست ضمانت فائل نہیں کی تھی، ان سے اتنی ان میں ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ درخواست ضمانت فائل کریں۔ بالآخر انہوں نے آج درخواست ضمانت جو ہے وہ فائل کی، اور اس پر جو ہے وہ آج سماعت ہوئی، اور عدالت کو یہ بتایا گیا کہ جناب ملزم ایک سیاسی کارکن ہے، اور سیاسی کارکن ہونے کی وجہ سے ملزم کے خلاف جو کارروائیاں ہو رہی ہیں وہ بالکل غلط ہیں، اس وجہ سے ملزم کو رہا کیا جائے۔ ملزم نے کوئی ریاست کے خلاف بات نہیں کی، ملزم نے کوئی ریاست کو گالی نہیں دی، کوئی ریاست کو توڑنے کی بات نہیں کی، ملزم ایک سیاسی کارکن ہونے کی وجہ سے سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عدالت نے کہا آپ کی باتیں اپنی جگہ ٹھیک ہوں گی، لیکن آپ کے خلاف جو 7 صفحات پر مشتمل پہلے ایڈیشنل سیشن جج صاحب کا یہ آرڈر ہے وہ بڑا سخت آرڈر ہے، تو اس کو بھی دیکھنا ہوگا، ریکارڈ بھی دیکھیں گے، پولیس تفتیش بھی دیکھیں گے، پروسیکیوٹرز کو بھی دیکھیں گے۔ انہوں نے کہا نہیں جناب آپ آج اس کو جو ہے نا وہ ڈیسائیڈ کریں۔ عدالت نے کہا یہ ایسے نہیں ہوتا، پہلے ہم نوٹس جاری کریں گے، ریکارڈ طلب کریں گے، ریکارڈ دیکھیں گے، پروسیکیوشن کو سنیں گے، تفتیش کو دیکھیں گے، اور اس کے بعد اگلا معاملہ ہم دیکھیں گے۔ بڑا زور لگایا، بڑی کوشش کی فرحاد علی شاہ ایڈوکیٹ صاحب جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے وکیل ہیں، انہوں نے، لیکن عدالت نے ان کی بات نہ سنی، اور عدالت نے 4 جون کے لیے ریکارڈ طلب کر لیا۔ یہ پوسٹ ریس بیل ہے، اس میں جو سیشن کورٹس ہیں وہاں ایک ایک دن کی تاریخ ہوتی ہے، یہ نارمل روٹین ہے، تو 4 جون کے لیے ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 4 جون کو ضمانت کی درخواست اسی دن مسترد ہوتی ہے یا آگے تاریخ ملتی ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔